أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل. اے کتابیں پڑھنے والے، کیوں ملاتے ہو حق کو باطل سے؟ اور نفلوں سے منع کر رہے جی، نفلوں سے رمضان، نفلوں سے منع نہیں کر رہا. پیغمبر کی حدیث ہے کہ رات کی آخری نماز وتر بناؤ، اور تم حدیث کے خلاف کر رہے ہو، خلاف سے منع کر رہا ہو. ہاں جی، سب مسائل مشکل ہے. کون سا مسئلہ مشکل ہے؟ پیشاب پاخانے کے ہاتھ سے گنتی کرتے تھے تسبیحات کی، ہم نے تمہارا ہاتھ روکا اور صرف دائیں چھوڑا. خدا کا شکر کرو. تم مسلمان ہو، تمہاری قمیض ہندو اور سکھ، اس کی بٹن پٹی الٹی. ہم نے تمہیں آگاہ کیا کہ اپنے قمیض مسلمان کرو. لم تلبسون الحق بالباطل، کیوں حق اور باطل رلا ملاتے ہو؟ وتکتمون الحق، اور حق چھپاتے ہو کہ یہ صحیح سنت کی نشاندہی کر رہا ہے. وانتم تعلمون، اور تم علماء کہلاتے ہو. تم اپنے علم سے شرم کرو ذرا، اور اصلاحات کو اساس دین سمجھو، اور زندگی کا محور بناؤ. وقالت طائفۃ من اہل الکتاب، کہا گروہ نے ایک اہل کتاب میں سے، آمنوا بالذی، ایمان لے آؤ اس دین پر، انزل علی الذین آمنوا، جو اتارا مسلمانوں پر، وجہ النہار، دن کے شروع میں، وکفروا آخرہ، اخیر جا کے کفر کرو، لعلہم یرجعون، تمہیں دیکھ کے مسلمان بھی پلٹیں گے. بعض سازشیوں نے ایسے لوگ تیار کیے، صبح آ کے کلمہ پڑھو، شام کو کہو ہمیں یہ دین پسند نہیں، ہمیں پسند نہیں، ہمیں کچھ فائدہ نہیں ہوا، تاکہ مسلمان کمزور نظریے والے پیچھے پلٹے. اللہ نے کہا ولا تؤمنوا، تم باور نہ کرنا، الا لمن تبع دینکم، مگر اس کا جو پورا تابع ہوا تمہارے دین کا. قل ان الہدی ہدی اللہ، آپ فرمائے ہدایت تو وہ ہے جو خدا کے ہاتھ میں ہے. ہم ہدایت نہیں بانٹ سکتے، ہم تو رہنمائی کر سکتے. ہدایت دینا خدا کی قدرت کا کرشمہ ہے. ان یوتا احدم مثل ما اوتیتم، کہ دیا جائے کسی کو جیسے تمہیں دیا گیا. او یحاجوکم عند ربکم، یا یہ لڑتے رہے تم سے رب کے ہاں. قل، آپ فرمو، ان الفضل بید اللہ، فضل و احسان اللہ کی قدرت میں ہے. یؤتیہ من یشاء، دیتا ہے جس کو چاہے. واللہ واسع علیم، اللہ وسیع علوم والے.